بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین اور ناظرین. دوستو آج اس ویڈیو میں ذکر کریں گے کہ خواب میں جنگل دیکھنے کی کیا تعبیر ہے. حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خواب میں جنگل دیکھنا اپنی فراخی اور کشادگی کے مطابق قسمت اور رزق ہے. اور اگر خواب میں دیکھے کہ جنگل میں تنہا ہے تو دلیل ہے کہ اپنی کمائی سے بہت سا مال جمع کرے گا. اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ ایک جماعت کے ساتھ جنگل میں پھرتا ہے تو دلیل ہے کہ سفر سے مال اور نعمت بہت سی حاصل کرے گا اور روزی اس پر کشادہ ہوگی. حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ جنگل سے باہر آیا ہے تو دلیل ہے کہ غم و اندوہ سے نجات پائے گا، اور اگر دیکھے کہ بیابان میں گیا ہے تو دلیل ہے کہ غمگین اور محتاج ہوگا. حضرت جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خواب میں جنگل دیکھنا چار وجوہات پر ہے. اول روزی اور قسمت، دوم حیرت اور پریشانی، سوم دشمنی اور رنج، چہارم خوف اور ہلاکت کا خطرہ، لیکن اس سے بہت جلد نکلے گا. جزاک اللہ.